رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، کون نظروں پہ چڑھے، دیکھ کے تلوار تیرا نظروں پہ چڑھے، دیکھ کے تلوار تیرا تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر بن ڈال، جھڑکیاں صدقہ تیرا پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ہے دعائے
بسم لیم جا کہ میری خطاؤں کو بخش دے دعائے بسم لیم جا کہ میری خطاؤں کو بخش دے ہے مجھے تو تیرا ہی آسرا ہے مجھے تو تیرا ہی آسرا ہے مجھے تو تیرا ہی آسرا تو رحیم ہے تو حلیم ہے مجھے رنگ دے مجھے رنگ دے رنگ دے مجھے رنگ دے مجھے اپنے رنگ میں رنگ دے مولا مولا رنگ دے مولا مولا پیارے غلام مبارک ہمارے آقا علیہ السلام نے ہمارے ایمان کو عجب ایمان کہا عجب ایمان کس کا آقا نے صحابہ سے پوچھا تھا ایک طویل حدیث پاک ہے اس میں انہوں نے کہا تھا کہ انبیاء کا یا پھر صحابہ کا وغیرہ وغیرہ طویل حدیث ہے پھر آقا نے کہا عجب ایمان اس کا ہے جنہوں نے مجھے دیکھا بھی نہیں ہوگا آنے والے جنہوں نے دیکھا بھی نہیں ہوگا بس میرا نام آئے گا تو بسے جائیں گے جھوم اٹھیں گے الحمدللہ ہمارے لیے تو حضور نے عجب ایمان کہا ہے ہیں شاعر کہتا ہے کہ جب حسن سامنے کا جلوہ نما انوار کا اشارے سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا چاہے تو اشارے سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی اور یہ شان ہے خدمت گاروں کی یہ شان ہے خدمت سردار کا عالم کیا ہوگا سردار کا عالم کیا ہوگا اگر کوئی پیدا ہے دن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا ایک سمجھ ایک سنوبر صدیق ہے عثمان ہے ایک سنت علی ایک سنت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ جگمگ جب شمع رسالت روشن ہو چھو کر نہ جلے پروانے جب شمع جلتی ہے تو پروانے آتے نہیں ہیں شمع جلتی تو پروانے آتے ہیں شمع جلتی ہے تو پروانے آتے ہیں جب شمع رسالت روشن ہو کیوں کرنا جلے پروانہ دل جب جب رشک مسیحا آ جائے جب رشک مسیحا
تمنا کیا تھی کہ مجھے تمنا ہے کہ کاش میں حضور کے نالین کا تسمہ باندھوں. رشک مسیحا کہتے ہیں کہ جب رشک مسیحا جائے تو بیمار کا عالم کیا ہوگا, بیمار کا عالم کیا ہوگا, اگر کوئی پیدا ہے بندے کے دیدار کا عالم کیا ہوگا. مدینہ دیکھ لیا جس نے دیکھا سو دیکھا, جس نے نہیں دیکھا تصویروں میں دیکھا, تصویروں میں دیکھا, تصویر میں دیکھ کے کہتا ہے اللہ غنی سبحان اللہ کیا خوب ہے روزے جانم شان, اللہ غنی سبحان اللہ روزے کا نقشہ, محراب حرم کا منبر کا مینار کا کیا ہوگا, مینار کا کیا ہوگا, اگر کوئی پیدا ہے دل کے دیدار کا عالم کیا ہوگا. سنتے ہیں عرب کے زنوں پر انوار کی بارش ہوتی ہے, شاعر نے سنا اس لیے لکھا سنتے ہیں, جو دیکھنے والے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ لا ریب کوئی شک نہیں, لا ریب عرب کے زنوں پر انوار کی بارش ہوتی ہے, نار عرب کے زنوں پر انوار کہاں پہ ہوتی ہے بارش, عرب کے زنوں پر, عرب کے زنوں کی کہاں پہ دوبارہ کہیے, عرب کے زنوں پر کاہے کی بارش ہوتی ہے, انوار کی, انوار نور کی جمع انوار, عرب کے ذروں پر انوار کی بارش ہوتی ہے, کہاں پہ, عرب کے ذروں ذروں پر. اے نجم نہ جانے طیبہ کے گلزار کا دربار نبی سے گلزار نبی سے آیا غلام مجھے, دربار نبی سے دربار نبی سے پیغام سنبھالائی, گلزار نبی سے آیا مجھے دربار نبی سے, دربار نبی سے ہر آہ گئی عرش پہ یہ آہ کی قسمت, ہر آہ گئی عرش پہ یہ آہ کی قسمت, ہر عرش پہ کلد گلد عرش کی قیمت, سرکار نبی سے آیا ہے غلام مجھے دربار نبی سے, دربار نبی سے پیغام سبا لائی, گلزار نبی سے آیا ہے غلام مجھے دربار نبی سے, شکر خدا دعوتیں بعد میں, احرام بعد میں, سامان پیکنگ بعد میں, سب سے پہلے کیا کرنا ہے, شکر خدا کہ آج گھڑی
اس سفر کی ہے شکر خدا کہ آج گھڑی اس سفر کی ہے جس پر نثار جان ولا وہ سفر کی ہے آیا جس پر نثار جان فلاح و ظفر کی ہے فلاح و ظفر فلاح و ظفر کی جان جس پہ قربان ہے یہ وہ سفر ہے. دیکھو اکثر ہم میں سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو یہاں کاروبار میں جمتا نہیں, کاروبار چلتا نہیں, نوکری صحیح ملتی نہیں, پورا ہوتا نہیں, گزارا ہوتا نہیں, تو وہ کوشش کرتے ہیں کہیں بات رکھے. پنجابی میں کہتے ہیں بارلے ملک, بارلے ملک, یہ تو ہمارے بولنے والے ہیں بارلے ملک. جن کو بولنا نہیں آتا وہ کہاں بولتے ہیں, اللہ رحم فرمائے. باہر چلے جاتے ہیں, باہر ملک چلے جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ چلو یار وہاں جا کے کچھ کام کریں گے تو اچھا ہو جائے گا. لیکن جب یہ فیصلہ کرتے ہیں نا جانے کا تو ایسے ہی ٹکٹ اٹھا کے نہیں آتے, بڑا سوچتے ہیں کہ کہاں جاؤں, دبئی جاؤں, عرب شریف جاؤں, انگلینڈ جاؤں, کینیڈا جاؤں, امریکہ جاؤں, کہاں جاؤں, بڑا سوچتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ایسا نہ ہو کہ لینے کے دینے پڑ جائیں اور ٹکٹ بھی گلے پڑ جائے. تو بڑا سوچ کے جاتے ہیں کہ یار کہیں نقصان نہ ہو جائے, بہت سوچتے ہیں, بہت سمجھتے ہیں, پھر جاتے ہیں. لیکن اب ذرا دل پہ ہاتھ رکھتے کہو, کوئی کہے چلو مدینے تو سوچو گے؟ سوچو گے تمہارے جاؤ گے نہ جاؤ, آنکھیں بند کر کے جائیں گے. کوئی آنکھیں بند کر کے جائے گا اور کوئی دیوانہ بن کے جائے گا. تو بہرحال یہ وہ سفر ہے کہ میرے امام کہتے ہیں شکر خدا کے آج گھڑی اس سفر کی ہے جس پر نثار جان فلا وہ سفر کی ہے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے. گرمی ہے تپ ہے درد ہے کلفت سفر کی ہے. عاشق من عاشق دعوے عاشقوں والے اور باتیں سیانوں والی. عاشق یہ چیز نہیں دیکھتا. وہ کسی نے کیا کہا کہ عشق میں شکوا کفر ہے, ہر التجا حرام ہے, توڑ دے کاسہ مرا گداگری نہیں. تیر پہ تیر کھائے جا, تیر پہ تیر کھائے جا, تیر پہ تیر کھائے جا, یار سے لا لگائے جا. آہ مگر لبوں کو سی عشق ہے زندگی نہیں. عاشق کہلاتا ہے اور باتیں سیانوں والی. میرے امام کیسے کہتے ہیں اس تنخواہ انداز میں پہلے پوچھتے ہیں پھر اس کا علاج بھی کرتے ہیں, علاج بھی کرتے ہیں. گرمی ہے تپ کے درد ہے کل پت سفر کی ہے, نا شکر یہ تو دیکھ عظیمت کی گھر کی ہے, آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے. ہاں سب آئی گلزار نبی سے, آیا مجھے دربار نبی سے, دربار نبی سے. اللہ رسول فرمائے بھائی فرقان جب جانا تھا مدینے سے تو ریاض الجنہ میں جانا, وہ جنت کا ٹکڑا
جنت کی پیاری پیاری کیاری اور وہاں بیٹھ کر یہ شعر پڑھنا، یہ پیاری پیاری کیاری، یہ پیاری پیاری کیاری تیرے خانہ باب کی، یہ پیاری پیاری کیاری تیرے خانہ باب کی، سب اس کی آفتاب سے آتش سفر کی ہے۔ ایک واقعہ سناتا ہوں، وہ بھی وہاں یاد کرنا، بڑا مزہ آیا۔ حضرت ادریس علیہ السلام کا واقعہ، حضرت ادریس علیہ السلام جو ہے نا وہ غالباً حضرت آدم علیہ السلام کے پوتے تھے، یا پوتے تھے۔ تو ہوا یہ کہ ایک دفعہ انہوں نے جبریل سے انہوں نے یہ خواہش کا اظہار کیا کہ ملک الموت سے کہ تم روح کیسے قبض کرتے ہو، مجھے دیکھنا۔ اب یہ خواہش ایسی ہے جب تک روح ان کی قبض نہ ہو اللہ تو پتا کیسے چلے گا؟ بھائی ایک چیز ہے جب ان کے ساتھ کوئی چیز ہوگی نہیں تو ان کو پتا کیسے چلے گا؟ تو اللہ کے حکم سے ملک الموت نے ان کی روح قبض کر لی اور پھر دوبارہ لوٹا دی۔ انبیاء کو بھی اجل آنی ہے لیکن ایسی کہ فقط آنی ہے، آن کے لیے امام کہتے ہیں۔ تو بہرحال پھر روح واپس لوٹا دی اور فرمایا عرض کی کہ ایسے نکالتا ہوں روح۔ اب انہوں نے کہا یار مجھے پل صراط دکھا اللہ، تو ان کو لے کے گئے اور پل صراط دکھایا اور پل صراط سے گزر گئے۔ پھر کہتے ہیں مجھے جنت دکھاؤ، ان کو جنت میں لے کے گئے۔ اب جنت میں وہ سیر کر رہے ہیں، کافی دیر ہو گئی تو واپس آئے نہیں، تو ان سے مرد الموت نے کہا حضور چلیے واپس، تو کہتے ہیں کہاں چلیے، واپس چلیے تو میں تو نہیں آتا، جنت میں آگے کون جاتا، میں نہیں آتا۔ اب ملک الموت حیران، عرض کی مولا اب میں کیا کروں؟ انہوں نے کہا دیکھیے جی واپسی آنا پڑے گا، کیونکہ ہم نے واپسی دنیا میں جانا ہے۔ تو الیاس علیہ حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا کہ دیکھو سنو، ہر موت، ہر انسان کو موت چکھنی ہے، ذائقہ چکھنا ہے، میں نے چکھ لیا۔ پل صراط سے سب کو گزرنا ہے، گزر گیا۔ اور جنت ایسی جگہ ہے کہ جنت سے جو آ گیا سو آ گیا، واپسی جاتا نہیں۔ اب یہ تین باتیں سن کر حیران اور عرض کی مولا کیا کروں؟ تو اللہ تعالیٰ کی جانب سے ارشاد ہوا کہ اے ملک الموت انہیں یہی رہنے دیجیے، انہوں نے جو کچھ کیا ہمارے اذن سے کیا، جنت میں آئے تو جنت میں، اب جب بیٹھو نا جنت کی کیاری میں تو یہ شعر پڑھنا اور واقعہ بھی یاد کرنا بڑا لطف دے گا کہ جنت میں آ کے نار میں جاتا نہیں کوئی، جنت میں آ کے نار میں جاتا نہیں کوئی، شکر خدا نوید نجاتوں سفر کی ہے، آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے، اللہ بارہ نبی
مدنی اللہ سامنے تھے دیکھ رہے تھے ایک دو تین تین سو ساٹھ تھے نگاہوں کے سامنے تھے دیکھ رہے تھے تین سو ساٹھ تھے معبود نے کہا اللہ ایک ہے دیکھا نہیں مان لیا دیکھو تین سو ساٹھ جو سامنے ہیں
ان کو چھوڑ دیا جس کو دیکھا نہیں مان لیا. محبوب نے کہا اللہ ایک ہے. اللہ ایک ہے, اللہ سے بڑا غیب کون ہے؟ کوئی نہیں. اور کوئی غیب کیا تم سے نہاں ہو بھلا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود. اے میرے بھائیو نادانو, اگر حضور کے علم غیب کو نہیں مانو گے تو تمہارا ایمان, تمہاری توحید خطرے میں پڑ جائے گی. اللہ اکبر سبحان اللہ. اللہ اللہ کرتے ہو نا, توحید بیان کرتے ہو نا, مجھے بتاؤ توحید بیان کرتے ہو اللہ ایک ہے بتایا کسی نے؟ تو حضور کے علم غیب کو نہیں مانو گے تمہاری توحید خطرے میں پڑ جائے گی. ہاں کیا کہیں, صحیح کہہ رہا ہوں؟ بے شک. اب دیکھو دوبارہ اس شعر کو پڑھتے ہیں کہ غیب کی خبریں دینے والا, غیب کی خبریں دینے والا اللہ کا وہ حبیب مدنی. اللہ قرآن اللہ کا کلام ہے, کس نے بتایا؟ محبوب نے. محبوب نے. اگر حضور کے علم غیب کو نہیں مانو گے تو کہاں بچو گے بھائی؟ کہاں بچو گے؟ مان لو, جتنا کرو مان لو. غیب کی خبریں دینے والا اللہ کا حبیب مدنی. اللہ مرنا ہے, مرن کی قبر میں جانا ہے, قبر کا عذاب ہے, قبر کی راحتیں ہیں, جنت ہے, دوزخ ہے, فرشتے ہیں, اچھی بری تقدیر ہے. کس نے بتایا؟ محبوب نے صلی اللہ علیہ وسلم. کس نے بتایا؟ غیب کی خبریں حبیب مدنی. اللہ اللہ جب
رسول پاکیا تیری شان کا جائے خاچ دا تیری شان کا جائے خاچ دا تجھے بے قصوں کا خیال ہے تجھے بے قصوں کا خیال ہے میرا بگڑا بات سوار تمام بچے رکھے ہیں آپ لوگوں کے لیے یہاں دعا اور فاتحہ کے بعد لنگر کا بھی اہتمام آپ کے لیے یہاں